जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे स्टाम्प पेपर के बारे में कि मेरे सामने आप देख सकते हैं कि स्टाम्प पेपर है, ये ई स्टाम्प इसको कहते हैं। और ये अक्सर लोग पूछते हैं कि ये स्टाम्प पेपर क्या होता है, मुआहिदा क्या होता है, और ये कौन से मुआहिदे में कितने रुपए का जो है आप लोग स्टाम्प पेपर खरीद करेंगे। तो इसके लिए बिल्कुल आसान लफ्ज़ों में मैं ये समझाना चाहूँगा कि कभी भी जो भी एक से दो जो पार्टियां होती हैं वो आपस में कोई मुआहदा करती हैं, तो एक पार्टी ने जिसने भी अपनी कोई प्रॉपर्टी या कोई भी जायदाद सेल करनी है तो वो किसी को ऑफर करता है कि ये जायदाद में इतने अमाउंट या इतने पैसों की एवज ये मैं बेचना चाहता हूँ। तो दूसरी जो पार्टी होगी वो उसकी जो ऑफर होगी वो उसको कबूल करेगी और अपनी जो एक्सेप्टेंस है, अपनी रजामंदी है, वो देगी कि मैं इतनी रकम में ये प्रॉपर्टी जो है या जायदाद जो है ये आपकी मैं खरीदना चाहता हूँ। तो उसके लिए सबसे पहला जो प्रोसीजर होता है कि आपने ये किस तरीके से खरीद करनी है। तो एक जो गवर्नमेंट है उसने एक स्टैंप ड्यूटी उसमें एक नाफिज कर रखी है कि आपने जब भी कोई एग्रीमेंट करना है तो आप पहले स्टैंप ड्यूटी गवर्नमेंट को पे करेंगे, और वो ड्यूटी पे करने के बाद आप उसके ऊपर अपनी तहरीर लिख लेंगे। तो ये इस तरह का ये आप लोग ये बिल्कुल एम्प्टी होगा यहाँ से। वो मुआहदे की रकम के मुताबिक कि अगर प्रॉपर्टी 5 लाख से ज़्यादा की है तो उसके लिए आप स्टाम्प पेपर निकलवा लेंगे 1200 रुपये का। तो अक्सर लोग ये कहते हैं कि जी हमने 1250 रुपये का या 1200 का हमने बैंक का स्टाम्प खरीद लिया है, तो अब हमने क्योंकि बैंक का स्टाम्प खरीद लिया है तो वो उसकी अथेंटिसिटी क्योंकि हमने बैंक से खरीदा है तो वो बहुत अथेंटिक है, उसी पर तहरीर लिख कर मुआहदा करके और रकम पे कर देते हैं, और उसके बाद वो ये समझते हैं कि अब हमारा जो एग्रीमेंट है या वो मुआहदा है वो कंप्लीट हो चुका है, जबकि बिल्कुल भी ऐसा नहीं होता। तो इसमें हमारे लोग, आम जो सादा लोग हैं, वो यही समझते हैं। लेकिन इसमें सबको ये बात समझ लेनी चाहिए कि कानून की नज़र में वो एग्रीमेंट एग्रीमेंट नहीं बनता जब तक उसको रजिस्टर ना कर लिया जाए। इसकी एक सादा सी मिसाल ले लें कि जब भी एक से दो बंदों के दरमियान, अफराद के दरमियान जब कोई झगड़ा होता है तो वो आपस में उसको ख़त्म कर लेते हैं, वो वहीं ख़त्म हो जाता है। लेकिन जब भी एफआईआर हो जाएगी फौजदारी में, तो एफआईआर के बाद उनको बाज़ाब्ता तौर पे वो जिस जिस शख्स के ऊपर एफआईआर होगी उसका पूरा क्रिमिनल रिकॉर्ड बनेगा। बिल्कुल इसी तरह सिविल कानून में भी जब भी आप कोई एग्रीमेंट करते हैं कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के तहत, तो उसको उसकी पहले स्टैंप एक्ट के तहत उसकी ड्यूटी जो है वो पे करते हैं, और उसके बाद जो आपका अगला प्रोसीजर जो लाजमी जो जुज है उसकी कानून की या मुआहदे की, वो उसकी रजिस्ट्रेशन है। तो करना क्या होगा कि इस तरह का जब आप स्टाम्प या मुआहदा जो है वो आप कर लेंगे, तो उस जब तो आप जाकर उसमें रजिस्ट्रार के ऑफिस में दोनों पार्टी जाएंगी कि हमने आपस में हमारा ये एग्रीमेंट इस कीमत पर और इन इन शराइत की इवज ये एग्रीमेंट आपस में हुआ है। तो हम इस एग्रीमेंट को अब कानूनी शक्ल देकर हम हुकूमत के पास रजिस्टर कराना चाहते हैं। तो वो जो रजिस्ट्रार होगा, जो कि आजकल तहसीलदार भी उसको रजिस्टर करते हैं, ये पावर्स तहसीलदार को भी दे दी गई हैं कि वो एज ए सब रजिस्ट्रार भी काम कर रहा होता है। तो वो आपका वो एग्रीमेंट उसको रजिस्टर करता है। उसके लिए गवर्नमेंट जो है उसने उसको रजिस्टर करने के लिए मुख्तलिफ फीसेस जो है वो नाफिज कर रखी हैं। तो वो जब भी आप वो फीस पे करेंगे तो सब रजिस्ट्रार या तहसीलदार उसको अपने पास रजिस्टर कर लेगा, और उनके जो जितने भी सेलर हैं उनके बयानात जो है वो अपने ऑफिस में उनको जलसा आम में, कानून का एक वर्ड है कि जलसा आम में ये होना चाहिए, मुआहिदा जो होना चाहिए। तो अक्सर हमारी अदालतों में जब केसेस इस नौइयत के केसेस आ जाते हैं तो वो इसलिए खारिज हो जाते हैं, या वो प्रॉपर्टी जो है लोग उन अफराद को नहीं दी जाती कि ये एग्रीमेंट जो है, ये रजिस्ट्री जो है वो जलसा आम में नहीं हुई। लेकिन व्हाट्सोएवर रजिस्ट्री की जो अपनी अहमियत है वो इंटैक्ट है तब जब वो रजिस्टर हो जाए। तो रजिस्ट्रार के ऑफिस में जाके आप उसको रजिस्टर करा लेते हैं, और उसके बाद आपकी ओनरशिप जो है वो क्रिएट हो जाती है। अब ये भी सवालात उठाए जाते हैं, अक्सर लोग ये हमसे पूछते हैं कि वकील साहब ये बताएं कि हमने तो ये एग्रीमेंट जो है ये तो हमने आपस में करके उसको रजिस्टर, उसकी फीस से बचने के लिए हमने इसको रजिस्ट्री नहीं कराया। तो अब 20 साल हो गए हैं,
ہم نے اس کو، ہمارے پاس یہ اسٹام ہی کی صورت میں یہ ایگریمنٹ ہے اور ہمارے پاس قبضہ بھی ہے اور ہم لوگ اس پہ رہ بھی رہے ہیں اور اس کے اوپر ہمارا PT1 بھی بن چکا ہے، تو اب ہم کس پوزیشن پر سٹینڈ کر رہے ہیں؟ تو ہمارا لیگل جو اس میں جواب ہوتا ہے، جو قانونی جو جواب ہے اس کا، قانون یہ کہتا ہے کہ جب بھی آپ کوئی بھی ایگریمنٹ 100 روپیز سے اوپر، رجسٹریشن ایکٹ کا سیکشن 17، کہ جب بھی آپ 100 روپے سے اوپر کا کوئی بھی معاہدہ کریں گے تو اس اموویبل پراپرٹی کا، تو اس کے لیے آپ کو اس معاہدہ کو رجسٹر کرانا لازم ہے۔ تو جب آپ لوگ اکثر لوگ یہ سمجھ لیتے ہیں کہ جناب ہم نے تو 1200 روپے کا اسٹام لے کر ان کی جو ایک گورنمنٹ کی فیس ہے وہ تو پے کر دی ہوئی ہے اور انہوں نے ہمیں اسٹام لکھ کے دے دی، اب ہماری انٹائٹلمنٹ کیوں نہیں بنی؟ نہیں، تب تک آپ کی انٹائٹلمنٹ نہیں بنے گی جب تک آپ اس ڈاکومنٹ کو رجسٹر نہیں کرائیں گے۔ تو اس سے پہلے یہ ہو جاتا تھا کہ 100 لوگ جو تھے وہ رجسٹری فیس سے بچنے کے لیے 99 روپے کا اسٹامپ پیپر جو ہے وہ ریونیو سٹیمپ جو ڈیوٹی ہے وہ پے کر دیتے تھے، اور اس میں وہ یہ سمجھ لیتے تھے کہ اس وقت جی ہم نے یہ ڈیوٹی کیونکہ جمع کرا دی ہے اسٹیمپ ڈیوٹی، تو اس لیے اب یہ پراپرٹی جو ہے وہ ہماری ہو گئی ہے۔ تو اس میں بعد میں یہ ڈسپیوٹ پیدا ہو جاتے تھے کہ ان میں جو بھی اس میں جو سیلر ہوتا تھا اس کے بچے، ان کے بچوں کے پاس جب یہ معلومات آ جاتی تھیں تو اس کے بعد کوئی بھی ایک فرد اس کو جا کے کورٹ میں کلیم کر دیتا تھا کہ نہیں جی یہ پراپرٹی ہماری ہے۔ تو جب کیس اس میں عدالت میں جب کیس چلا جاتا ہے تو اس میں کورٹ نے انٹائٹلمنٹ کے اکارڈنگ ٹو لا ڈاکومنٹ دیکھنے ہوتے ہیں۔ تو جب آپ کے پاس ڈاکومنٹ ہی نہیں ہے، آپ ایک سٹیمپ ڈیوٹی جو سٹیمپ پیپر ہے وہ لے کر پھر رہے ہیں، تو کورٹ آپ کو یہ کہتی ہے کہ آپ نے ایک ایگریمنٹ کیا تو آپ نے اس کو رجسٹر کیوں نہ کرایا؟ تو اس صورت میں اس کی جو رجسٹری فیس ہوتی ہے اس سے بچنے کے لیے ہم جو ایگریمنٹ کر لیتے ہیں تو اس سے ہمارا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، اس لیے اس جو ایگریمنٹ ہے یا اسٹامپ پیپر ہے وہ رجسٹری کیا جانا جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ تو اس میں ایگریمنٹ کی بھی دو قسمیں ہیں۔ ایک ایگریمنٹ ہوتا ہے کہ فوری طور پر آپ نے مکمل جو ہے وہ جائیداد خرید لی ہے اور اس جائیداد کو خریدنے کے بعد آپ نے پوزیشن بھی یعنی کہ قبضہ بھی لے لیا ہے، اور اس قبضے کے لینے کے بعد آپ نے اس کی مکمل پیمنٹ کر لی ہے۔ اس میں کچھ افراد ایسے ہوتے ہیں کہ وہ ایگریمنٹ کر لیتے ہیں، کچھ رقم جو ہے پارٹلی، اس کو پارٹ پرفارمنس کہتے ہیں، کہ کچھ رقم ہم نے مثال کے طور پہ 10 لاکھ کی پراپرٹی ہے، 5 لاکھ روپے وہ ایڈوانس میں لے لیتے ہیں اور ایک شرط پر کہ 5 لاکھ ہم اتنے عرصے میں دے دیں گے۔ تو اس میں بھی کچھ لوگوں کے ذہن میں یا دلوں میں یہ لالچ پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ بقیہ جو ہے وہ رقم جو ہے تو وہ دینے سے انکاری ہو جاتے ہیں، یا کچھ ہیں جو ہاف رقم جو ہے، ہاف پیمنٹ جو ہے وہ رکھ لیتے ہیں اور آگے اس کو مکمل کرنے سے انکاری ہو جاتے ہیں۔ تو اس چیز سے بچنے کے لیے اسٹیچیوٹ نے یہ ایک رجسٹریشن ایکٹ کا سیکشن 17 دیا کہ آپ آپس میں جب بھی کوئی معاہدہ کریں گے تو اس کو رجسٹر کرا لیں گے۔ تو اس کی رجسٹر کرانے کے بعد آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ نے حکومت کو اپنا گواہ بنا لیا، حکومت کو اپنی فیس دے دی، تو اب حکومت کی ذمہ داری ہے کہ بالکل وہ آپ کو یہ پراپرٹی اس کو محفوظ بنائے گی، اور کوئی چاہے قبضہ لینے آئے گا یا اس کو کلیم کرنے آئے گا تو گورنمنٹ اس کی مدد کرے گی کہ نہ، یہ پراپرٹی ہمارے پاس رجسٹر ہو چکی ہے اور اس کی انٹائٹلمنٹ جس کے حق میں رجسٹر ہوئی ہے انہی کے پاس رہے گی۔ تو اس میں اب جو اگلی جو پوزیشن ہے کہ جی ہم نے یہ اسٹامپ پیپر تو لکھ لیا، ایگریمنٹ ہو گیا، ہم نے رقم دے دی، پوزیشن بھی لے لیا، تو پوزیشن لینے کا تو اس میں اگر وہ دوبارہ کلیم کر رہے ہیں تو اس میں آپ، کیونکہ یہ سول سوٹ ہوگا، اس میں آپ اپنی رقم دوبارہ کلیم کر سکتے ہیں، وہ پراپرٹی کلیم نہیں کر سکتے کیونکہ آپ کے پاس تو انٹائٹلمنٹ ہی نہیں ہے۔ تو ان چیزوں سے بچنے کے لیے آپ ہمیشہ جب بھی کوئی پراپرٹی خرید کریں تو اس پراپرٹی کو خرید کر اس کی رجسٹریشن جو فیس ہے اکارڈنگ ٹو لا وہ پے کرنے کے لیے اس کی پہلے فیس کو جمع کریں، اس فیس کو جمع کرنے کے بعد اس پراپرٹی کی قیمت جو ہے وہ پے کریں۔ ہمارے پاس اکثر لوگ آتے ہیں کہ
وکیل صاحب یہ ہمارے اس طرح معاملات ہیں جن میں ہم نے کوئی فیس پے نہیں کی ہوئی تھی، تو اب ہم اس میں کیا کریں؟ تو اس میں پی ٹی ون جو ہے، اکثر لوگوں کے پاس پی ٹی ون ہوتے ہیں، ہم لوگوں کو یہ سمجھاتے ہیں کہ کوئی بھی پی ٹی ون یا بینک کا اسٹامپ وہ آپ کی انٹائٹلمنٹ نہیں ہے، اس سے آپ کی آنرشپ جو ہے وہ آپ کلیم نہیں کر سکتے۔ آنرشپ اسی کے پاس رہے گی جس کے نام پہ گورنمنٹ کے پاس وہ پراپرٹی رجسٹرڈ ہوگی۔ تو اس سے قیام پاکستان کے بعد اکثر لوگوں کو جن کو پراپرٹی گورنمنٹ نے پراپرٹی نام پہ کر دی ہوئی تھی، تو اس میں اس پراپرٹی کو پی ٹی ڈی، تو گورنمنٹ میں اس کو پراپرٹی ڈیڈ کہا جاتا تھا۔ جن کے پاس وہ پراپرٹی ڈیڈ ہوا کرتی تھیں تو ان کو اس پراپرٹی کا اونر، اور جن کے پاس پی ٹی ون ہوا کرتا تھا، پی ٹی ون مینس کے پراپرٹی ٹیکس پیئر، تو وہ تو صرف پراپرٹی ٹیکس پیئر کی حد تک جو ہے وہ آپ کی انٹائٹلمنٹ ہوگی کہ جی بالکل آپ یہاں پہ رہ رہے ہیں اور گورنمنٹ کو ٹیکس وہ پے کر رہے ہیں۔ تو اس میں جب بھی آپ کورٹ میں جائیں گے تو یہ ڈاکومنٹ پی ٹی ون یا 1200 روپے کا بینک کا اسٹامپ یا عام سمپل جو آپ اسٹیمپ وینڈر سے لیتے ہیں، اس اسٹامپ کی کوئی لیگل ویلیو کریٹ نہیں ہوگی۔ تو مزید اس پر وضاحت کے لیے ہماری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا، اور اس کو مزید وضاحت اگر کسی کو ضرورت ہو تو ہمارے کمنٹ سیکشن میں آپ کوئی بھی آپ کے ذہن میں سوال ہو تو وہ آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔